13 तारीख फ्राइडे वाले दिन हम लोग घर लॉक करके जाते हैं। 16 तारीख की शाम को वापसी होती है। जब दरवाजा खोल के इंटर होते हैं तो अंदर और बाहर की सारी लाइट्स चालू। जब मैं अंदर गया हूँ देखा कि कैबिन सारे खुले हुए थे। घर के जो बेडरूम थे, बेडरूम में जितना सामान पड़ा था एक एक चीज उन्होंने बाहर फेंकी हुई। सीसीटीवी कैमरे का जो डीवीआर है वो डीवीआर भी उतार के साथ ले गए। मैंने पुलिस को कॉल की 15 पे। तो 1-1.5 घंटे की ताखीर से पुलिस आती है। जो जितने ड्रॉज थे, कैबिन थे, बॉक्सेस थे, ईच एंड एवरीथिंग खुली हुई थी। जितने कपड़े पड़े हुए थे सारे के सारे उन्होंने निकाल के एक एक सूट को चेक किया है। तसल्ली के साथ आपने सारी वारदात की है। हर कमरे की अलग अलग उन्होंने ढेरी लगाई है। लॉक थे वो सारे लॉक टूटे हुए थे। कितनी मालियत की चीजें ले गए हैं? तकरीबन कुछ 1.25 करोड़ के करीब मालियत की जो चीजें हैं, जिसमें ज्वेलरी है, पाकिस्तानी करेंसी है, अमेरिकन डॉलर्स थे, सऊदी रियाल थे, ईच एंड एवरीथिंग ले गए हैं। तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ। मेरी अदारों से इल्तिजा है हमारी दादरसी की जाए, मुलजमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करके उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। इस समय सर महमूद साहब मौजूद हैं। अपने घर से शादी की तकरीब के लिए जाते हैं, घर को ताले वगैरह लगाकर पुरसकून तरीके से शादी अटेंड करने जाती है पूरी फैमिली। लेकिन जब वापस आते हैं तो क्या देखते हैं कि घर बाहर से लॉक करके गए थे लेकिन घर अंदर से लॉक है। किसी को दीवार फलांग कर वहाँ पर भेजते हैं, दरवाजा वगैरह खुलवाते हैं, लेकिन जब घर के अंदर दाखिल होते हैं तो घर के मनाजिर ही कुछ और होते हैं। पूरा घर जो है वो एक तरह का लूट लिया गया होता है। अब वो कौन है जिसने भी ये सारा काम किया है, बड़ी होशियारी के साथ किया है। कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं उसने वहाँ पर छोड़ी, ऐसा कोई सबूत नहीं छोड़ा कि जिसकी वजह से उस तक पहुँचा जा सके। अब ऐसा कौन हो सकता है? ये आप लोग भी बेहतर जानते हैं कि अपने घर का कोई बहुत पर्सनल जो चीज़ों को जानता है वही हो सकता है। पुलिस ने क्या कार्रवाई की है? क्या इनको लगता है कि कोई अपना है, कोई और है, किसी कोई गैर आया घर में? क्या सारा मामला है मुझे बताइएगा सर। महफूज तरीके से इंसान अपने घर को छोड़कर जाता है, ताले वगैरह लगाकर आता है तो पूरी दुनिया ही लुटी होती है। जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ हमारे साथ। 13 तारीख फ्राइडे वाले दिन हम लोग घर लॉक करके जाते हैं और 16 तारीख की शाम को वापसी होती है मंडे वाले दिन। तो जब वापस आते हैं तो देखते हैं कि अंदर से जो गेट लॉक है, बच्चे को अंदर भेजा दीवार से कि अंदर जाए, जाके उन्होंने दरवाज़ा खोले। जब दरवाज़ा खोल के इंटर होते हैं तो घर की सारी लाइट अंदर और बाहर की सारी लाइट चाह रही थी। और उसके बाद जब मैं अंदर जाता हूँ देखता हूँ तो किचन के रास्ते से मैं गया हूँ क्योंकि किचन का दरवाज़ा खुला हुआ मिला। जब मैं अंदर गया हूँ देखा कि कैबिन सारे खुले हुए थे और घर के जो बेडरूम थे, बेडरूम में जितना सामान पड़ा था वो एक एक चीज उन्होंने बाहर फेंकी हुई थी। और जब मैं टीवी लाउंज की तरफ मुड़ा हूँ देखा तो सीसीटीवी कैमरे का जो डीवीआर है वो डीवीआर भी उतार के साथ ले गए। लेकिन मतलब इतना होशियार था वो, उसको इन चीजों का पता है। जी बिल्कुल, बड़ा अवेयर था जो भी था थे या था, तो उसने हर चीज निकाली है और लेके चला गया। मैंने पुलिस को कॉल की 15 पे। 1-1.5 घंटे की ताखीर से पुलिस आती है। पुलिस जब आती है तो मैं उनके साथ ही सारे घर का मैं भी विजिट करता हूँ। मैं इसलिए नहीं गया ताकि कोई ऐसा निशान मेरी वजह से कोई खराब ना हो जाए जो फ्रांसिक वालों के लिए कोई प्रॉब्लम का बायस बने। तो उन्हीं के साथ मैं गया हूँ। जब मैंने अंदर जाके देखा तो घड़ियां थी, उनके बॉक्सेस फटे हुए थे, बच्चों के जो मनी बॉक्सेस थे जो उन्होंने अपने खर्ची सारी जोड़ी हुई थी, वो सारे बच्चों की सेविंग जो होती है, बच्चों की सेविंग थी सारी, वो सारे मनी बॉक्स थे वो सारे फटे हुए थे। उसके अलावा जो जितने ड्रॉज थे, कैबिन थे, बॉक्सेस थे, ईच एंड एवरीथिंग खुली हुई थी। जितने कपड़े पड़े हुए थे सारे के सारे उन्होंने निकाल के एक एक सूट को चेक किया करके उन्होंने तसल्ली के साथ अपनी सारी वारदात की है। हर चीज उन्होंने ढेरी लगाई, हर कमरे की अलग अलग उन्होंने ढेरी लगाई हुई है। और जो ड्रॉज या कैबिन लॉक थे वो सारे लॉक टूटे हुए थे। तो जब उनके साथ मैं दोबारा ऊपर जाता हूँ, ऊपर स्टोर रूम है उसका भी एक उन्होंने कैबिन खोला हुआ है। फिर उसके बाद जब दूसरे कमरे में जाता हूँ बेडरूम में, वो लॉक था। अब वो उनसे लॉक नहीं खुला, ना ताला उनसे टूटा नहीं है और जो दरवाजा था वो भी नहीं टूटा। फिर वो सेंटर से उन्होंने छुरियों और हैमर की मदद से उन्होंने सेंटर से काट दिया। किसी को पता नहीं लगा? इर्द गिर्द लोग रहते हैं कि घर वाले घर पर नहीं है, शोर शराबा हो रहा होगा अंदर? जी बिल्कुल, इर्द गिर्द किसी को पता ही नहीं है। जब आके जब शोर मचा है, पुलिस आई है, लोगों को इकट्ठा किया तो पता चला यहाँ पे वारदात हो चुकी है। उससे पहले किसी को पता ही नहीं था कि यहाँ पे कुछ हुआ या हो रहा है या कुछ होगा। तो जब ऊपर मैं देखता हूँ तो वो एक छोटा सा उसने सुराख किया, कोई 1 फीट बाई 1.25 फीट का जो सुराख है उसके अंदर से वो घुसा है। अंदर जाकर उसने सारे ताले लॉक वगैरह तोड़ के हर चीज उसने निकाली है। निकाल के तो वो सारी चीजें उसी सुराख से फिर बाहर आया है जो उसने दरवाजा फाड़ा था। अच्छा। उससे एक चीज ये महसूस होती है कि इनके साथ जो बच्चा था या जो चोर है वो खुद बहुत ज्यादा स्मार्ट है जो इतने छोटे से गैप से निकल गया। अच्छा, अब जब वो सारी चीजें हम देखते हैं तो हमें एक ना लोहे का राड मिलता है, बार मिलती है जो विंडोज में लगी होती है। अब वो थोड़ी सी परेशानी होती है कि यार ये कहाँ से आई है। वो सारे घर को जब हमने देखा, एक एक विंडो को चेक किया, फिर पता चलता है जो गिराज के साथ जो स्टडी रूम की जो विंडो है ना
اس کی اس نے بار توڑی ہے, بار توڑ کے اس نے جو سوراخ کیا اس کے اندر سے اس کی انٹرس ہوئی ہے. مطلب اس کو ہر دروازے کا پتا تھا, ہر چیز کا پتا تھا, کہاں سے میری انٹری ہو سکتی ہے, کہاں سے نہیں ہو سکتی ہے. جی بالکل, اس نے کچن سے پہلے اٹیمپٹ کی ہے, وہاں سے اس نے ونڈو ساری وہ پھاڑی ہے, جالی وغیرہ کاٹ کے اس نے پھر وہ جو لوہے کی بار ہوتی ہے جو سیفٹی گرل کی وہ توڑنے کی کوشش کی ہے, وہ اسے ساری نہ ٹوٹ سکی. پھر اس نے اسٹڈی روم سے کوشش کی ہے اور اس میں وہ کامیاب ہوا, وہاں سے وہ انٹر ہوا. اس کی انٹری کا ہمیں اندازہ اس طرح سے ہو سکتا ہے کیونکہ جو دروازہ اوپر اس نے پھاڑا ہے وہ دروازے کا سوراخ اور جو ونڈو کا سوراخ ہے نا وہ آلموسٹ سیم ہے. کتنی مالیت کی چیزیں لے گئے ہیں؟ یہ تقریباً کو 1.25 کروڑ کے قریب مالیت کی جو چیزیں ہیں, جس میں جیولری ہے, پاکستانی کرنسی ہے, امریکن ڈالرز تھے اور سعودی ریال تھے, اور اس کے علاوہ جو قیمتی اشیاء تھی, گولڈ پلیٹڈ ڈیکوریشن پیسز تھے, وہ بھی لے گئے ہیں. ایچ اینڈ ایوری تھنگ لے گئے ہیں. اس میں کچھ یہ تھا کہ جو گھڑیاں تھی وہ بھی لے گئے, وہ گھڑیوں کے سارے باکس بھی انہوں نے پھاڑ دیے ہیں. جو ان کے ہاتھ لگ سکا جو اسمارٹ چیزیں تھیں وہ ساری لے گئی. ابھی کوئی آپ نے ظاہر ہے جو بھی آپ کے سامنے بھی چیزیں آئی ہیں, ابھی آپ کسی کی پراپر طریقے سے شناخت نہیں کر سکتے, کسی کے اوپر شک نہیں کر سکتے, لیکن یہ تو اندازہ ہوگا کہ اتنی پرسنل جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ کوئی اپنا ہی دے سکتا ہے. آپ بتا رہے تھے شادی کی تقریبات کی وجہ سے گولڈ نکلوایا ہوا تھا اکاؤنٹ سے, گھر میں ملازم بھی ہوتے ہیں, آیا گیا بھی ہوتا ہے, تو کسی کے اوپر تو شک ہوگا. یہ ابھی کسی کا نام لینا, یہ کہنا قبل از وقت ہوگا, کیونکہ میں بھی گھر سے چور ہو, میں بھی کوئی باہر سے آیا ہو. یہ تو انویسٹیگیشن ہوگی, اس کے بعد ہی پھر پتا چلے گا کہ اس میں ملوث کون ہے. پولیس نے ابھی تک کسی کو شامل تفتیش کیا آپ کے جو گیدرنگ کے لوگ ہیں ان میں سے؟ نہیں, ابھی تک کسی کو شامل تفتیش نہیں کیا گیا. میری بلکہ اس سلسلہ میں سی سی پی او صاحب کے پاس میں اپلیکیشن لے کے گیا تھا, انہوں نے انویسٹیگیشن والوں کو مارک کیا کہ اس کو جلد از جلد ان چوروں کو یا جو بھی ملزمان ہیں ان کو پکڑا جائے تاکہ ان کو کیمرے کردار تک پہنچایا جائے. گلی میں بھی تو کیمراز لگے ہوتے ہیں نا, گھر میں لگے ہیں آپ کے, چلو ان کا تو نہیں ریکارڈ ملا, گلی میں کوئی ایسا کیمرہ نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے کسی کے آنے جانے کا پتہ لگ سکے؟ جی گلی میں کیمرے لگے ہوئے ہیں اور وہاں سے ہم لوگ فوٹیج دیکھ رہے ہیں. چونکہ وہ ڈیوریشن 96 آورس کا ہے تو وہ ایک ایک سیکنڈ کا دیکھنے کے لیے وہ 96 آورس ہی ریکوائرڈ ہے. تو ہم لوگ اس کو بڑا تھارولی دیکھ رہے ہیں تاکہ اس میں جو چور ہیں یہ جس راستے سے وہ آئے ہیں وہ ہمیں اس کا مل سکے. اس میں یہ کہ ہم نے جو اب تک دیکھی ہے اس میں تھوڑا سا کلو ایک مل چکا ہے ہمیں, تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مزید ہمیں اس میں سے کلو ملے اور کلیئرٹی آئے. تو لیکن ابھی کسی کا کہنا قبل از وقت ہوگا کہ فلاں چور ہے یا فلاں نہیں ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. یہ تو اب انویسٹیگیشن ہوگی, پولیس انویسٹیگیشن کرے گی, یا جو بھی متعلقہ ادارے ہیں سی آئی اے یا پولیس ہے, اس کے بعد ہی پھر پتہ چلے گا کہ اس میں کون کون لوگ شامل ہیں. بالکل جی, احتیاط ہی اس میں کہا جا سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں اپنے گھر سے کسی نہ کسی وجہ سے جاتے ہیں کچھ دنوں کے لیے. ایک آخری اور سوال کرنا چاہتی ہوں, آپ کے گھر میں سے کوئی سوشل میڈیا پر اس طرح ولاگنگ وغیرہ تو نہیں کرتا کہ جس میں وہ انفارمیشن, ظاہر ہے سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کوئی سوشل میڈیا بہت زیادہ یوز کرتا ہو؟ نہیں, میرے گھر میں ایسا کوئی نہیں ہے جو ولاگنگ یا کوئی سوشل میڈیا کا زیادہ, اس سے بہت انفارمیشن پاس ہو جاتی ہے نا آپ کے. جی بالکل, وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ انفارمیشن ساری پاس ہوتی ہے, لیکن میرے گھر میں ایسا کوئی نہیں ہے جو ولاگنگ کرتا ہو جس کا کوئی سوشل میڈیا پہ ایسا کوئی پبلک اکاؤنٹ ہو کہ جس سے وہ انفارمیشن شیئر ہو رہی ہوں. بالکل جی, ہاں جی. اس کے علاوہ یہ کہ میں اپنا جو کنسرننگ ڈپارٹمنٹس ہیں, جو ادارے ہیں گورنمنٹ ہیں, ان سے ایک اپیل بھی کرنا چاہوں گا کہ میری ریکویسٹ ہے, التجا ہے کہ یہ جو ملزمان ہیں ان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے تاکہ ان کو کیفرے کردار تک پہنچایا جا سکے اور ہماری بھی داد رسی ہو سکے. اس واردات کی وجہ سے ہمارے گھر میں, بچوں میں, خواتین میں, ہمیں خود میں بہت زیادہ جو نا خوف آ چکا ہوا. رات کو اکثر اٹھ جاتے ہیں کہ یار یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. ویسے بھی انسان کی تمام عمر کی سیونگ ہوتی ہے, وہ ساری چیزیں ایک سیکنڈ میں لوٹ لی جانا یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہوتا ہے انسان کے لیے, اسپیشلی جو آپ کے گھر کی خواتین ہوتی ہیں, بچے ہوتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک زندگی بھر کی کمائی ہوتی ہے, جمع پونجی ہوتی ہے, ہر انسان کا اپنا حجاب ہوتا ہے. کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ انسان کہاں پہ سروائیو کر رہا ہے اور کس حال میں سروائیو کر رہا ہے. تو جب انسان کی اتنی بڑی واردات انسان کے ساتھ ہو جائے, انسان کی جمع پونجی لٹ جائے, تو وہ پھر اندر ہی گھستا جاتا ہے کہ یار اب میں کس منہ سے کسی سے بات کروں یا کس طرح اس کو فیس کروں میں. تو بہت بڑا نقصان ہوا. میری اداروں سے التجا ہے کہ ہماری داد رسی کی جائے, ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کر کے ان کو کیفرے کردار تک پہنچایا جائے, اور ہمارے گھر والوں کے علاوہ جو سوسائٹی میں لوگ ہیں وہ ان میں بھی بہت زیادہ خوف کی لہر پھیل چکی ہے اور بڑی پریشانی کا جو ایک عالم ہے وہاں پہ, کیونکہ وہاں پہ سوسائٹی کے اندر کوئی سیکیورٹی کے انتظامات بھی نہیں ہے. اپنی مدد آپ کے تحت ہم لوگ کر رہے ہیں
لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے تو بہت پریشانی اور مسائل کا بالکل یہ انسان کو جوڑنے میں ساری زندگی گزر جاتی ہے، لیکن جب کوئی اس طرح چور لٹیرا آتا ہے وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ انسان کسی انسان کی تمام عمر کی جمع پونجی ہے، وہ اس کو لوٹنے میں، ان کو نقصان پہنچانے میں صرف 1 سیکنڈ لگاتا ہے. اور یہ پوری کہانی آپ لوگوں کے سامنے ہے. امید کرتے ہیں کہ ادارے ان کے ساتھ تعاون کریں گے اور ان کو انصاف ملے گا، جو بھی ان کا نقصان ہوا ہے اس کو واپس ریکور کیا جائے گا.